15 शाबान की रात है और इस रात की सुबह को मेरे नबी रोजा रखते थे और उस रोजे की फजीलत ये इरशाद फरमाई, ऊपर उनके नाम का पत्ता उस पर निशान लग जाता है कि ये मुर्दों की सफ में है। वो नीचे हेरा फेरी कर रहा है, नीचे वो कैसा बेवकूफ है, ऊपर मुर्दों में लिखा जा चुका है, नीचे ये बेईमानी कर रहा है। अल्लाह इस रात को तेरा वादा भी है, तो सबकी सुनता है। हम फरियादी आए बैठे हैं और बड़े दुखी होकर आए बैठे हैं। मेरे मौला पूरी उम्मत तबाह हो गई है। या अल्लाह तेरे महबूब चोर का कटता हुआ हाथ दे के रो पड़े थे, तो आज तो पूरी धरती में तेरे महबूब की उम्मत ज़बा हो रही है। या अल्लाह इज्जत नीला हो रही है। अस्सलाम वालेकुम। आर्ट टू मदनी ला रहा है आपके लिए मौलाना तारिक जमील के इस्लाही और लेटेस्ट बयान। मौलाना तारिक जमील के इस्लाही और लेटेस्ट बयान सुनने के लिए हमारा ये चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करें ताकि हमारे नए आने वाले बयानात का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नेकी की बात शेयर करते रहें, जो सदका जारिया है, जो नस्लों को सवार देता है। जज़ाकल्लाहु खैरा। 15 शाबान की रात, लैलतुल क़द्र, शब क़द्र, क़द्र की रात, ईद उल फितर की रात, ईद कुर्बानी की रात, जुमा की रात, ये वो रातें हैं जो पहली उम्मतों को अल्लाह ने नहीं अता फरमाई। हर रात एक जैसी थी। बनी इसराइल के आपने 4 आदमियों का जिक्र किया कि 80 साल उन्होंने जिहाद किया। तो सहाबा कहने लगे या रसूलल्लाह, साड़ी तो 80 साल तक उम्र ही नहीं जानती, पहले टोटर जाने हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा चल मेरे महबूब, आपके लिए खुसूसी पैकेज, लैलतुल इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर। कि हमने आपको एक रात दे दी, आपकी उम्मत जाग ले, याद कर ले मुझे, 1000 महीने से बेहतर। कितना बेहतर? हर एक की बंदगी के मुताबिक बेहतर। उसी में से लैलतुल निस्फ़ शाबान, 15 शाबान भी है और इस रात को मेरे नबी की सुबह को रोज़ा रखते थे और उस रोज़े की फजीलत ये इरशाद फरमाई कि 15 शाबान का रोज़ा पिछली 15 से इस 15 के दरमियान जितने गुनाह होते हैं सब की माफ़ी करवा दे। एक दिन का रोज़ा सारे पूरे साल के गुनाह माफ़ फरमा देते। दूसरा, 15 शाबान में अल्लाह के यहाँ तो सब कुछ मौजूद है, लिखा हुआ है, लेकिन जैसे गवर्नमेंट बजट पेश करती ना पूरे साल में, ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा, चीज़ों के रेट और बाकी सारी चीज़ों का ऐलान होता है। इसी तरह मेरा अल्लाह इस रात पूरे साल का ऐलान फरमाता है कि फरिश्तों की तरफ से फरिश्ते पूरा सुना देते हैं कि इस साल में क्या होगा, कहाँ बारिश होगी, कहाँ नहीं होगी, कहाँ अमन है, कहाँ जंग है, कहाँ बीमारी है, कहाँ सेहत, कौन कैसा वक्त गुजारेगा, कब मरेगा, कितने लोग हैं जिनके नाम ऐलान कर दिए जाते हैं कि ये इस साल मर जाएंगे। ऊपर उनके नाम का पत्ता उस पर निशान लग जाता है कि ये मुर्दों की सफ में है। वो नीचे हेरा फेरी कर रहा है, नीचे वो चोरी कर रहा है, डाके मार रहा है, रिश्वत ले रहा है और क्या कुछ कर रहा है। ऊपर उसका नाम मुर्दों में, हर फरिश्ते उस पर मुस्कुराते हैं, कैसा बेवकूफ़ है। ऊपर मुर्दों में लिखा जा चुका है, नीचे ये बेईमानी कर रहा है, बदमाशी कर रहा है। तो अल्लाह के खुसूसी पैकेज में जुमा की रात है कि ये रात बाकी रातों से अफजल है और ईद उल फितर की रात है। इस रात भी अल्लाह ताला की बख्शिश और माफ़ी के ऐलान होते हैं। बड़ी ईद की रात है, उसमें भी अल्लाह की माफ़ी के ऐलान होते हैं। और ये 15 शाबान की रात है कि इसमें अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह ताला अपने बंदों पे नज़र फरमाता है। और बनु कल्ब, ये एक कबीला था, कल्ब, बनु कल्ब, उनके पास जानवर बहुत थे, जानवरों में भेड़ें बहुत ज़्यादा थीं। तो अल्लाह के नबी ने मिसालन फरमाया कि जितने बनु कल्ब की भेड़ों के जिस्म पर बाल हैं, इतने लोगों की अल्लाह बख्शिश फरमाता है। उन भेड़ा ने वाल कौन गिने, एक दे गिने बह जाओ तो पूरा महीना लग जाए। तो उनकी लाखों भेड़ें और हर भेड़ के जिस्म पर करोड़ों बाल। तो मेरे नबी ने मिसाल के तौर पर ये इरशाद फरमाया, ये एक मिसाल है कि अल्लाह बेहिसाब लोगों की माफ़ी का ऐलान फरमाता है।
تو آپ فرماتے تھے کہ میں روزہ رکھتا ہوں اس لیے کہ جب میری موت کا اوپر اعلان ہو رہا ہو تو میں روزے کے ساتھ، میں جب میرا نام زندوں سے کٹ کے اور آگے جانے والوں میں لکھ دیا جائے تو پھر میں روزے کی حالت میں ہوں۔ تو اس کے دن کا روزہ اور رات کی بندگی، رات کی بندگی کوئی مخصوص نہیں، ہمارے ہاں بہت سارے عجیب و غریب کام شروع ہو رہے ہیں، اور 15 شعبان ہو، لیلۃ الشب قدر ہو، شب جمعہ ہو، یا جتنی بھی یہ عبادات کی رات ہیں، اس میں کوئی اجتماعی عبادت نہیں ہے، اس میں فرد کی انفرادی عبادت ہے اور گھر میں ہے، مسجد میں نہیں، گھر میں۔ اپنے گھروں کو مسجد بناؤ۔ میرے نبی کبھی بھی سنتیں مسجد میں نہیں پڑھتے تھے۔ اب حیران ہوں گے کہ میرے نبی نے کبھی زندگی اشراق پڑھے، مسجد میں 2 نفل آپ نے پڑھے اشراق، اس کے علاوہ آپ سنتیں گھر سے پڑھ کے آتے تھے اور نوافل گھر جا کے پڑھتے تھے۔ تو یہ نفلی بندگی کی رات ہے بھائیو۔ تو اس رات میں انفرادی عبادت ہے، کوئی اجتماعی نہیں آؤ بھئی صلاۃ تسبیح پڑھیں اور آپ اکٹھے بیٹھ کے ذکر کریں، اکیلا۔ اور پھر اس میں بہترین بندگی ہے توبہ کرنا اور دعا کرنا، بہترین بندگی، کیونکہ اس رات میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پہ نظر ڈالتا ہے اور سب اہل ایمان کی بخشش کرتا ہے، سوائے مشرک جو پہلے ایمان والا نہیں، مشرک ایمان والا نہیں۔ نمبر 2، شراب پینے والا مستقل جو شراب کا عادی ہے، اس رات میں اس کے لیے فائل نہیں کھلتی۔ تیسرا، والدین کا نافرمان جو ماں باپ کو دکھ دیتا ہے، وہ دیتے ہی چلا جاتا ہے، کبھی کبھار گستاخی ہو جانا فطرت کی بات، لیکن ان کو ذلیل ہی کرنا ہے، گریبان ہی پکڑنا ہے، بڑے دکھ کی بات۔ ایک نوجوان اپنے باپ سے کہہ رہا تھا تو آج تک میرے واسطے کی کیتا ہے، اس باپ کے چہرے پر جو دکھ تھا میں آج تک نہیں بھولا سکا۔ 40-50 برس اس باپ کو ہو چکے ہیں، تو آج تک میرے واسطے کیتا کی ہے، تو باپ کو گئے اور آگے اس کا باپ کہہ رہا تھا اچھا میرا پوتر، اچھا میرا پوتر۔ اس کو بات نہیں آ رہی تھی غم اور دکھ کی وجہ سے، ورنہ ایک سوٹو دا سرج مار لے نام مرادہ وہ میں تو تیرے دنیا چاہن دا وسیلہ، میں نو آکھی جانا تو آج تک میرے واسطے کیتا کی۔ تو شرک کرنے والا مشرک اللہ کو نہیں مانتا، پتھروں کا پجاری۔ نمبر 2، شراب پینے والا۔ نمبر 3، ماں باپ کا نافرمان، ماں باپ کا نافرمان۔ نمبر 4، کینہ رکھنے والا، بغض رکھنے والا دل میں۔ ایک ہوتی ہے نفرت، ایک اس سے بڑھ کر اگلا ہوتا ہے کینہ۔ کینہ کیا ہوتا ہے؟ نقصان پہنچانا ہے، نقصان پہنچانا ہے۔ میرے دانت آوے صحیح ایک واری پھر میں نے دساں گا میں پونا، یہ جذبہ رکھنے والا اس کی بھی بخشش نہیں ہوتی۔ 5واں کون ہے؟ جو رشتہ داروں سے لڑتا رہتا ہے، تعلق توڑتا ہے، نفرت کرتا ہے، رشتوں کو توڑتا ہے۔ 6، زنا کرنے والا، مرد ہو یا عورت، عادی۔ ہر انسان سے ہر گناہ ہر وقت ہو سکتا ہے، اور میرے اللہ نے ہر کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہوا ہے۔ جو مستقل کسی بھی گناہ میں ہے اس کے لیے بھی دروازہ کھلا ہے۔ یہ جتنی سزائیں سنائی جا رہی جن سے کبھی گناہ ہو جائے وہ اس میں نہیں ہیں، یہ وہ ہیں جو عادی ہو گئے، مستقل زنا کرتا ہے، عورت یا مرد ہے، اس کے لیے بھی آج کی رات بھی کوئی بخشش کوئی نہیں ہے، اس کے لیے بھی کوئی بخشش کوئی نہیں۔ میں باقی سب کو اللہ معاف فرما دے، سب کو اللہ معاف فرما دے۔ اور ایک تکبر کرنے والا جو، اور تکبر اللہ کو انتہائی ناپسند۔ میں ادھر دوبارہ دہرا دیتا ہوں، اس رات میں اللہ کی بخشش اس طرح آتی ہے کہ جتنے کلب قبیلے کے بھیڑوں کے جسم برباد ہیں، یہ مثال ہے، اے نہیں کہ اللہ تعالیٰ فرشتہ نو گلنا جاوے ہوں گنو کر اللہ نو لوڑ کو نہیں فرشتہ نو بھیجنے دی آپ ہی گن لوے، تو یہ وہ گنتی والا چکر نہیں، مثال ہے کہ اللہ پوری امت انسانیت میں جو اہل ایمان ہیں اللہ سب کو معاف فرما دیتا۔ خصوصی پیکیج اس امت کے لیے، خصوصی پیکیج۔ ہاں کچھ لوگ ہیں
जिन पर आकर अल्लाह की रहमत भी रुक जाती कि नहीं नहीं, ये इतने बड़ी ख़ताएँ हैं कि ये छोड़ देंगे तो अल्लाह की रहमत इनको अपने साए में ले ले। अल्लाह की बारगाह में कुछ ही गुनाह की कोई हैसियत नहीं, तौबा कर लो। शिरक भी है हज़ारों साल का, तौबा कर ले, यूं माफ। तो ये रात वो है तो सारी ज़िंदगी गफलत में गुजारी है, एक आंसू बहा दे, चलो अंदर मैंने तो रोना ही नहीं आमदा, हाय तो तेन आमदी है ना, हाय करके कहे तो अल्लाह यूं कर देगा जैसे आज माँ के पेट से निकले। तो भाइयों, इस रात को कीमती बनाओ, जो बना सकते हैं, और कम से कम 2 नफल तो ज़रूर पढ़ो इसके लिए, और 2 मिनट दुआ मांगो ज़रूर अपने अल्लाह से। और जो हिम्मत वाले हैं सुबह रोज़ा भी रखो, कोई तलबा रोज़ा रखना चाहें तो मौलाना कोई हो जाएगा इज्तिमाई है। अच्छा पर्चा दी, ठीक, चलो भाई दुआ मांग लो। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंता अहलुहु वसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंता अहलुहु वफ़अल बिना मा अंता अहलुहु इन्नका अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरह। ऐ अल्लाह, इस वक्त तेरी रहमत बारिश के कतरों की तरह बरस रही है, आसमान के फरिश्ते भी या अल्लाह बारिश के कतरों से ज़्यादा उतर चुके हैं, और ये तेरे नेक नौजवानों की महफिल है जिन्होंने अपनी जवानियों को तेरे नाम पे लगाया हुआ है, और ये तेरे इल्म को सीखने के लिए माँ बाप भी बच्चे छोड़ कर आए हुए हैं, बहन भाई छोड़ कर आए। ये तेरी इताअत में पलने वाले जवान, तेरे इल्म में बढ़ने वाले जवान, इनके पढ़ाने वाले भी दिन रात तेरे नाम पर बिके हुए हैं। और या अल्लाह, इस रात को तेरा वादा भी है, तो सबकी सुनता है। हम फरियादी आए बैठे हैं और बड़े दुखी होकर आए बैठे हैं। मेरे मौला, पूरी उम्मत तबाह हो गई है, बर्बाद हो गई है। मेरे अल्लाह, आज की रात तेरे फैसलों की रात है। या अल्लाह, आज की रात तू ऐलान करता है कि क्या होगा, क्या होने वाला है। उम्र गुजर गई या अल्लाह, हर आने वाली शाबान के बाद अंधेरा ही बढ़ता देखा है। या अल्लाह, ये 15 शाबान या अल्लाह सवेर बना दे, सुबह कर दे उम्मत। या अल्लाह, या अल्लाह तेरे हबीब, या अल्लाह तेरे महबूब चोर का कटता हुआ हाथ दे के रो पड़े थे, तो आज तो पूरी धरती में तेरे महबूब की उम्मत ज़बा हो रही है। या अल्लाह, इज्जतें नीला हो रही है। नमाज तेरे नबी मुख्तसर कर देते थे बच्चे के रोने की आवाज़ सुनकर। अब हालांकि नमाज तो आपकी आंखों की ठंडक, और वो भी फ़र्ज नमाज, आप फरमाते बच्चे के रोने की आवाज़ सुनता हूँ, नमाज मुख्तसर कर देता हूँ। आय अल्लाह, आज कितने बच्चों की चीखों पुकार है मेरे मालिक, उनकी गर्दनों पे छुरियां बकरे को ज़बह करते हुए लोगों के हाथ गांगते हैं। तेरे हबीब की उम्मत को ज़बह तो बताना, तूने भी हमें धक्का दे दिया तो फिर और रब कौन है। या अल्लाह, बच्चे को माँ बाप के घर से धक्का दे दें तो वो गली में खड़ा होता है कि अब मैं किधर जाऊँ, मुझे कौन बनाते। या अल्लाह, अब तेरे दर पर आके गिरे हैं, हमारा और कोई दर नहीं, कोई घर नहीं, कोई रब नहीं, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, कोई हफीज नहीं, कोई कफील नहीं। तो उम्मत की हिफाजत आज की रात या अल्लाह, तेरा अर्श पहले आसमान पे आ चुका है। या अल्लाह, फरिश्ते मौजूद हैं। ए 15 शाबान के फरिश्तों, आओ जोर लगाओ हमारे साथ, आओ मिलकर अल्लाह को बताएं, आओ आज मिल के आ जाओ ना, आवाज हमारे रोने के साथ तुम भी दुहाई दो अपने हमारे खुद। आज तुम्हारा हमारा रोना आसमान के दरवाज़ों को हिला दे, आज हमारी फरियादें अर्श के दरवाज़ों को खुलवा दे और रब की रहमत को उतरवा दे। आज कर दे। या बहुत गंदे हैं पर तुझे एक मानते हैं, आज तक शिरक नहीं किया। या अल्लाह, बहुत गंदे हैं पर तेरे हबीब को तेरा महबूब, रसूल, खलील, हबीब, नबी और आखिरी मानते हैं। इसको या अल्लाह, इसके अलावा गंदी गंद है, तो माफ़ कर दे। या अल्लाह, हम तौबा करते हैं, इस पूरी उम्मत की तरफ से हम तौबा करते हैं। कोई जिना करने वाला है, कोई माँ बाप का नाफरमान है, कोई कीना रखने वाला है, कोई बुग़्ज़ रखने वाला है, कोई तकब्बुर करने वाला है, कोई कत्ल करने वाला है, कोई चोरी। अल्लाह, सब की तरफ से हम तौबा करते हैं, सबको माफ़ कर दे। या अल्लाह, या अल्लाह तू आ जा, या अल्लाह तू आ जा, या अल्लाह तू आ जा। उम्र बीत गई, तुझे बुलाते बुलाते
تو آجا میرے بھائی، تو ہماری شہادت سے زیادہ قریب ہے، ہمیں پتہ ہے تو آنے سے پاک ہے، تو جانے سے پاک ہے، تو لا مکان ہے، تو لا زمان ہے، لیکن میرے مولا، میرے آقا، تیرا آنا تیری مدد کا آنا ہے، تو بھیج دے رحمت کے فرشتے، تو بھیج دے اپنی مدد کرنے والوں کا، یا اللہ اپنی مدد کے لیے فرشتوں کو اتار دے، یا اللہ ہم پوری امت کے لیے جھولی پھیلائے بیٹھے، ہمارے انفرادی مسائل بھی بے شمار ہیں اور ہمارے ملکی مسائل بھی بے شمار ہیں، لیکن پوری امت کا سوال ہے، یا اللہ مہربانی کر مہربانی کر دے میرے مولا، عرب لٹ گئے، عجم لٹ گئے، یہ دیس تو نے اسلام کے نام پہ دیا، یہ چور ڈاکو لوٹ گئے، یا اللہ اے میرے بالے، 6 لاکھ آدمی ذبح ہوئے، 6 لاکھ کی ہڈیوں پر یہ ملک بنا، لاکھوں بچیاں وہیں رہ گئیں، اے میرے رب، تو نے کن کے حوالے ہمیں کر دیا ہے یا اللہ، تجھ سے نشت گلا کرے تو کس سے کر، جانوروں کے حوالے کر یا اللہ، جیسے منڈی میں غلہ بکتا ہے ایسے ہی ہمارے بھی بہت طے ہو رہے ہیں، ہمیں بھی بھیڑ بکریوں کی طرح بیچا جا رہا ہے، جانا یا ہمیں بھی نیک لوگ دے دینا، کوئی ابو بکر جیسا دے دے یا اللہ، جو تڑپ کے کہے دین میں کمی آئے میری زندگی میں، ہمیں کوئی عمر جیسا دے دے جو مظلوم کی فریاد پہ لبیک لبیک کہہ اٹھے، جو کتے کے پیاسے مرنے پر بھی رو رہا ہو، تیرا عمر مسجد میں رو رہا تھا، لوگوں نے پوچھا کیوں رو رہے ہو، کہا دجلہ کے کنارے کتا بھی پیاسا مرا، تو عمر پوچھا ہمارے تو بچے تباہ ہو گئے، بڑی تو دستے پر لاکھوں بچے بھوکے سوتے ہیں، بھوکے ان کی ماؤں کی چھاتیوں میں دودھ کوئی نہیں ہے میرے اللہ، بھوک کی وجہ فرعونوں نے ملک لوٹ لیا، خزانے آجا آجا نا میرے اللہ، تو آجا یا رحمت اللہ انزل وقت فعل، یا نصر اللہ انزل وقت فعلتا، یا نصر اللہ انزل وقت فعلتا، یا نصر اللہ انزل، یا اللہ ہماری انفرادی ضروریات کی بھی لسٹ ہے اور اجتماعی بھی، میرے مولا، میرے مالک، میرے دیس کو ظالموں سے پاک کر دے، دھوکے باز فراڈیوں سے پاک کر دے، نشہ بیچنے والوں کو ہدایت دے دے یا پھر انہیں گم کر دے، ظلم و ستم کرنے والوں کو ہدایت دے دے یا عبرت کا نشان بنا دے، اس ملک کے لوٹنے والوں کو، چاہے وہ سیاستدان ہیں، چاہے وہ افسران ہیں، چاہے وہ جس شعبے کے ہیں، ایمان دے دے، ہدایت دے دے یا عبرت کا نشان بنا دے، یا اللہ زنا کے اڈے چلانے والوں کو ہدایت دے دے، شراب کے اڈے چلانے والوں کو ہدایت دے، باپ کے نام کو، میرے مولا، میرے آقا، اپنے تیرے محبوب کی امت کی بیٹیاں بک گئی ہے میرے مولا، دجالوں نے، ظالموں نے انہیں کھلونا بنا دے، اے میرے مولا کدھر جائے، کہاں جائے میرے اللہ، پٹ پٹ کے تیرے پاس ہی تو آئیں گا نا، بچہ گلی میں مار کھا کے بھاگتا ہوا گھر آتا ہے، ابا ابا میں نے فلانے مارے ہے، وہ غریب ابا بھی اٹھ کے باہر آتا ہے، میرے پتر نو کہے مارے ہے، ہم تو پوری دنیا کے ہاتھوں پٹ رہے ہیں، تو آ جانا یار، آ جانا میرے اللہ، آ جانا تو میرے اللہ، تو آ جانا، آ جانا، تو آ جا، تو کہہ دے میں آگا کیسے، اے میرے رب، تجھے تیرے حبیب کے آنسوں کا واسطہ، شہدائے کربلا کی کٹی گردنوں کا واسطہ، یا اللہ، اور کیا لائے، ہمارے پاس تو یہی ہے، تجھے کیا پیش کرے، ہماری جھولی تو خالی ہے، کوئی اپنی جیب میں جھولی میں عمل ہوتا تجھے پیش کرتے، جیسے غار والوں نے پیش کیا، ہم خالی ہیں، ہم پیچھے سے ہی لا رہے ہیں تیرے محبوب کے آنسو، تیرے محبوب کے ٹوٹے دان، تیرے محبوب کے صحابہ کی قربانیاں، تیرے محبوب کی نسل کا نیزوں پہ چڑھ جانا، یہی ہے ہمارے پاس،
تو مان جائے اللہ، مان جائے اللہ، سزائیں موقوف کر دے، مدد کرتا یا اللہ۔ 16 شعبان امت کی صبح کی ہو، 15 شعبان امت کی صبح کی ہو، جیسے 15 شعبان کی صبح ہوگی ایسے امت کی بھی صبح ہو جائے، صبح ہو جائے، صبح ہو جائے۔ 300 برس کی اندھیری رات کو مٹا دے، پوری دنیا کے اہل کفر کو ایمان دے دے یا اللہ۔ 7 ارب انسان ہیں، سب کو ہدایت دے دے، جن کے مقدر میں نہیں فرعون قارون ہے انہیں عبرت کا نشان بنا دے، انہیں یا اللہ صفحہ ہستی سے مٹا دے یا اللہ۔ یہ جتنوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں سب کو قبول فرما یا اللہ۔ یہ ہمارے یا اللہ حقیر سی شکلیں ہم نے علم کی سیکھنے سکھانے کی بنائی ہیں، انہیں قبول فرما۔ جو اس میں بچے پڑھ گئے انہیں بھی ہدایت کا عالم بنا دے، جو پڑھ رہے ہیں، جو پڑھا رہے ہیں، جو یہاں خدمت کر رہے ہیں، طباخ ہیں، چوکیدار ہیں، منیجر ہیں، جو بھی ہیں اللہ، سب کی نسلوں کو آباد شاداب نحال فرما۔ جو ہم میں بیمار ہیں صحت کاملہ نصیب فرما، جن کے گھر والے بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ نصیب فرما یا اللہ۔ پورے ملک میں امن کو قائم فرما، جو امن کو برباد کرنے والے ہیں تو انہیں برباد فرما دے یا اللہ۔ جو آپس میں لڑے ہوئے ان میں صلح کرا دے، جو روٹھ ہیں انہیں منا دے۔ ہماری فوجوں کی حفاظت فرما، ہماری افواج کی حفاظت فرما، ہماری پولیس کی حفاظت فرما، ہمارے رینجرز کی حفاظت فرما، ہماری ایلیٹ کی حفاظت فرما۔ جتنے شعبے تیرے یا اللہ تیرے بندے اس ملک کی حفاظت کے لیے ہیں، فوج میں ہیں، پولیس میں ہیں، ایلیٹ میں ہیں، رینجر میں ہیں، سب کی نسلوں کی ان کی حفاظت فرما۔ ہمیں یا اللہ نیک اہل سیاستدان حکمران نصیب فرما۔ ہماری عدالتوں سے ظلم کو نکال دے یا اللہ، ہماری عدالتوں سے ظلم کو نکال دے یا اللہ۔ ہماری عدالتوں میں عدل کو زندہ فرما، ہمارے تعلیمی اداروں میں علم کو زندہ فرما، ہمارے ہسپتالوں میں ہمیں ڈاکٹر دے، ہمیں تاجروں سے واسطہ پڑ گیا ہے، ہمیں ڈاکٹروں کی بجائے تاجر ملتے ہیں، جو مریض کو مریض نہیں سمجھتے گاہک سمجھتے ہیں یا اللہ۔ مہربانی کر دے، جب مسیحی تاجر بن جائیں، جب جج ہی انصاف کو بیچنے والے بن جائیں تو پھر تیرے دکھی بندے کہاں جائیں گے میرے مولا۔ ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، بچے بچیوں، نواسے نواسیوں، پوتے پوتیوں، دامادوں کی حفاظت فرما یا اللہ۔ چاروں صوبوں میں امن کو قائم فرما، تمام مدارس کی حفاظت فرما، مراکز تبلیغ کی حفاظت فرما، مراکز خانقاہوں کی حفاظت فرما۔ ہمارے بازاروں سے سود کو نکال دے، جھوٹ کو نکال دے، ہیرا پھیری کو نکال دے، وعدہ خلافی کو نکال دے، 2 نمبری اور فراڈ کو نکال دے۔ ہمارے تاجروں کو سچا بنا دے، دیانتدار بنا دے۔ ہمارے دفتروں سے یا اللہ، ہمارے دفتروں سے خیانت کو نکال دے، رشوت کو نکال دے، ظلم و ستم کو نکال دے۔ ہمارے تھانوں سے ظلم و ستم کو نکال دے۔ چاروں صوبوں میں ہمیں برکتیں عطا فرما، ہمارے دریاؤں کے پانی بحال فرما، ہماری بجلیوں کی کمی دور فرما یا اللہ۔ رمضان آنے والا ہے، ہمارے لیے باعث برکت بنا، ہمارے لیے باعث برکت بنا، مان سب کے نصیب فرما، ہمیں روزے رکھنے کی ہمت دے۔ السلام علیکم۔ آپ نے مولانا طارق جمیل کا یہ پیارا سا بیان سماعت فرمایا۔ مزید ایسے بیان سننے کے لیے ہمارا یہ چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آل پہ پریس کریں۔ نیکی کی بات سنتے رہیں، شیئر کرتے رہیں، جو صدقہ جاریہ جو نسل کو سنوار دیتا ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔